ہیں چھوٹا وظیفہ نہیں ہے درود شریف، لیکن لوگوں کے دلوں میں اس کی عظمت نہیں ہے. اس سے اتنے کام بنتے ہیں جب نیت سے پڑھے. ایک صحابی کو آقا جی نے دو تین دفعہ کہا درود زیادہ پڑھو، تیرے لیے اچھا ہے. تیرے کا کہا کہ مجھے تو ضرورت نہیں ہے، تو اس نے وعدہ کر لیا. تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرو تکفا ہمک و یغفر ذنبک، جس چیز کو تو چاہے گا وہ ہو جائے گی. یغفر ذنبک، گناہ ہوگا تو خدا معافی دیتا رہے گا، تجھے پکڑے گا نہیں. اتنا بڑا وظیفہ. تو یہ عادت بنا لو صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ، یہ عادت بنا لو کہ نیند میں بھی تم ہو تو کروٹ لو صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاء اللہ. کبھی ایسا بھی ہو جائے جان کے نہ کریں، نماز پڑھتے پڑھتے صلی اللہ علیہ وسلم میں چل گئے، ارے میں کدھر چلا گیا، چلو یہ بھی ٹھیک ہے، پھر نماز ٹھیک کر لو. چلو ہو جاتا ہے، ہو جائے. ایک چیز چڑھ جائے نا زبان پہ، جیسے دلالوں کے منہ پہ چڑھ جاتی نا، یہ جو دلال ہوتے ہیں وہ سوتے ہی کہتے دو روپے چار روپے چار روپے چار روپے چار روپے دو روپے دو روپے. تو خدا کرے ہم ایسے ہو جائیں، تم بھی ایسے ہو جاؤ، اللہ بھی خوش ہو جائے، نبی بھی خوش ہو جائے. اس کو کہتے جنون. ایک ہوتا ہے خیالی عشق، ایک ہوتا ہے جنونی عشق، جیسے صحابہ کو تھا سچوں کو.